कहूं दुखियारा, देखो ना कोई दुखियारा, कोई गम का मारा, कोई बीमार, उसे कह दो 3 तस्बीह सुबह शाम अल्लाह अकबर की पढ़ ले, ये तो मुश्किल नहीं है। बोले मुश्किल है? 3 तस्बीह सुबह शाम अगर वो अल्लाह अकबर की पढ़ ले, और आप उसे अगर 3 तस्बीह कहेंगे ना, वो सच्ची बात है 3 तस्बीह से ज्यादा पढ़ लेगा। और अगर वो मजबूर है ना, उसको हटा दो शर्त वुजू की। मरीज है बेचारा, पता नहीं उसका पेशाब निकल जाता है, पखाना निकल जाता है, उसको कै आ जाती है, कै आने से, मुंह भर के कै आने से वुजू वैसे ही टूट जाता है, किसी हालत में है, उसको सहूलत दो। मैंने बाबे को सहूलत दी थी, सराई बाबे को, क्या कहने लगा? सुख है, सुख है, सुख है। मैंने कहा बाबा सारा दिन बैठा रहे और यहाँ क्या करता रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, बस सारा दिन बैठा रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबा पढ़ता रहे, पढ़ता रहे। और क्या बताया था बाबे को? और 7 तयम्मुम मैंने सिखा दिया था, एक पानी वाला वुजू, धरती वाला वुजू, धरती वाला वुजू। उम्मत के लिए सहूलतें पैदा करो, लोगों के लिए सुख ले आओ, लोगों के लिए आसानियां फैलाएं, सुख फैलाएं, आसानियां फैलाएं। दुखी तो लोग वैसे ही है ना, दुखी तो लोग वैसे ही। एक खत मेरे पास आया, याद आया, सुन लो, बड़ी अनोखी बात उसने लिखी, खत वाले ने, खत वाले। हाँ जी, गुंगू की ट्रांसलेशन हो रही? हो रही? हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। गुंगू का तर्जमा हो रहा। आपके भी कोई हो ना गोयाई समाज से मारूम गुंगे हों, तो उनको लाया करो। ये बाएं हाल के बाएं तरफ जो कोना है ना, इस तरफ सारे गुंगे बैठते हैं। इस तरफ ना बोर्ड लगा, थोड़ा सा कागज लगा देना, गुंगों का ऐसे लगा देना, हल्का, गोया ये समाज से मारूम लोगों का हल्का। मेरे पास खत आया, खत में एक बंदे ने अजीब बात लिखी। कहने लगा कि मेरी बीवी अनपढ़ है, ये मानसेरा हजारा इस साइड से आया। मेरी बीवी अनपढ़ है, मैंने आपके दर्स में सुना अल्लाह अकबर। मेरी बीवी जलजले के इस निजाम पे उसकी टांग टूट गई थी, कमर पे चोट लगी थी, झुक के चलती है, लंगड़ा के चलती है। उस दौर में अफरा तफरी में सही हड्डी नहीं जुड़ चुकी थी, जब हर अस्पताल भरी हुई थी और सबके फ्रैक्चर थे और किसी की हड्डी कुछ नहीं बचा हुआ था। जलजले में 2005 का था ना, 5 के जलजले में। अजीब खत पढ़ा मैंने, और मुझे खत यकीन जानी पढ़ के ना, मैं बड़ी देर तक खत को सीने से लगा के ना, मेरे आंसू निकल गया, और मेरे आंसू वाकई निकल गया। तो उस खत में मैंने जो बात पढ़ी बड़ी अजीब, तो जलजले में हड्डी टूट गई और कमर पे चोट लगी, झुक के चलती, गरीब लोग हैं, घर का काम काज हमारा खत्म नहीं होता, पानी दूर से लाना पड़ता है, लकड़ियां जंगल से चुन के लानी पड़ती हैं, और घर भी टपकता है। दी चाहता है वो खत बिल्कुल एज इट अक्स के साथ मैगजीन में छाप दूं या नेट पे डाल दूं, और सब कुछ होता है। दस्ती खत मुझे किसी ने आके दिया, लेकिन मैंने आपका दर्श सुना अल्लाह अकबर का, तो मेरे दिल में ख्याल आया मैं बीवी को बता दूं कि अल्लाह अकबर 3 तस्बीह सुबह शाम पढ़ लिया कर। कहने लगा, मेरे बीवी से पूछा अल्लाह अकबर आता है? उसने अल्लाह अकबर क्यों नहीं आता है? अल्लाह अकबर तो आते हैं मुझे। मैंने कहा सारा दिन पढ़ा कर अल्लाह अकबर, सारा दिन पढ़ा कर, सारा दिन अल्लाह अकबर पढ़ा कर, और 3 तस्बीह सुबह और 3 तस्बीह शाम पढ़ लिया कर। जिस हालत में है पढ़ लिया कर, बस पढ़ती रहा कर, जिस हाल में है पढ़ती रहा कर। और कहने लगा उसने पढ़ना शुरू कर दिया, कोई चंद माह ही पढ़े, चंद माह पढ़े, उसकी कमर सीधी हो गई, थक जाती थी। पहले एक डोल के भर के लाती थी, अब 2 डोल भर के लाती थी। और दवाइयां, पहले कभी दवाई पैसे मिल जाते थे खा लेती थी, दर्द की गोलियां उसने छोड़ दी हैं। उसकी टांग सीधी हो रही है, कमर तो सीधी हो गई, टांग सीधी हो रही है।
اور میرے گھر میں پہلے نا بچے اکثر بیمار رہتے تھے. میں نے 3 تسبیح صبح شام میں نے پڑھنا شروع کر دیا. یا اللہ میں ان بچوں کی طرف سے 300 اونٹ صبح اور 300 اونٹ شام کو صدقہ کرتا ہوں. کہنے لگے بچے ٹھیک ہو گئے میرے. یعنی ہمارے ہاں جو ہے ایک ڈاکٹر صاحب آتے ہیں موٹر سائیکل پہ. یہ بات میں نے ایک جگہ سنی تھی پہلے. ہمارے ساتھ تھا عبدالرزاق, یہ بیٹھا ہوا ہے جانیہ کا. کہنے لگے کیرے پیر کو لے کے میں نے گیا, اتنے جھنڈے بھی ہے نہیں, ٹول بھی ہے نہیں, سامنے بیٹھا ہے. عبدالرزاق کھڑا ہو جا. کہ کس سن میں گئے تھے ہم, سن یاد ہے؟ کہتے کیرے پیر کو لے کے گئے تھے, نہ چنڈے نہ ٹولے, اینے میرے جن کڑنے نے. ہم گئے تھے ٹھٹھا سے آگے گھوڑا باری تحصیل گھوڑا باری سے آگے تھارے والی سے آگے کیٹی بندر جو پرانی بندرگاہ تھی, وہاں کے جنگل میں رمضان کی راتوں میں وہ کہانی عجب ہے. جنگل بیابان, رات کو افطاری کے وقت ایک جگہ افطاری ہوئی, ہم بھی کھا رہے تھے, ساتھ بلیاں آئی وہ بھی ساتھ کھا رہی تھی. اندھیرے میں بلیاں بھی کھا رہی ہم بھی کھا رہے. انوکھی کہانی ہے, کیا بتائیں آپ کو. تو کیا بات کر رہا تھا؟ گھر کے اندر بیماری تھی. ہاں موٹر سائیکل والا, وہاں مجھے پتا چلا, میں جب وہاں گیا نا, تحصیل گھوڑا باری ہے, یہ اندرون سندھ کی ایک تحصیل ہے, اس کا نام ہے کیا؟ گھوڑا باری. میں نے پہلی دفعہ دیکھا, آپ نے پہلی دفعہ سنا ہوگا. ٹھٹھا سے آگے اس میں انہوں نے کہا یہاں ایک ڈاکٹر صاحب ہے, اس کے موٹر سائیکل کا سلنسر نہیں ہے. جب وہ آتا ہے پھٹ پھٹ کی آواز آتی ہے, سارے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آ گیا. موٹر سائیکل کا نا وہ سلنسر کے اندر بنسری ہوتی ہے, کیا بلا ہوتی ہے, وہ نہیں ہے. وہاں بھی اس نے وہ بات کی, اس نے کہ وہ ڈاکٹر صاحب ہیں, ان کے موٹر سائیکل کی وہ سلنسر نہیں ہے. اس کی آواز جو آتی ہے نا, پھر ڈاکٹر کو وہ صاحب ہمیں دوائیں دیتے ہیں, ٹیکا لگاتے ہیں, کسی کو ڈرپ لگا کے چلے جاتے ہیں, کہتے ہیں واپس آ کے میں ڈرپ جو ہے پھر اتار دوں گا. کہنے لگے آپ ڈاکٹر صاحب آتے ہیں, پھٹ پھٹ ہوتی ہے, پہلے تو 1-2 دفعہ گزر گئے. کہنے لگا پھر انہوں نے دستک دی, ہاں بھائی بچے ٹھیک ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہیں. انہوں نے کہا کیسے؟ انہوں نے کہا 300 اونٹ صبح 300 اونٹ شام کو ہم صدقہ کرتے ہیں. او تمہارا صدقہ, اور تمہارے گھر تو روٹی بھی نہیں ہے, اور تم 300 اونٹ 4.5 کروڑ کا صدقہ صبح اور 4.5 کروڑ کا صدقہ شام کو, دیوانگی, کیسا پاگل پن. انہوں نے کہا ہم اللہ اکبر 300 بار صبح اول آخر 3 دفعہ 5 دفعہ 7 بار درود ابراہیمی, اور شام کو بھی اللہ اکبر ہم پڑھتے ہیں کہ مجھے سال ہو گئی منزلیں, کہ خزاں کے رخ بھی بدل گئے, تیرا ہاتھ میں آ گیا, تو چراغ راہ کے بھی جل گئے. کیسا کریم ہے, نام لے کے دیکھ صحیح, اس کو پکار کے دیکھ تو صحیح, اپنے وعدے پورے کر کے دکھاتا ہے. سچوں کا سچا جو ہوا, کھروں کا کھرا ہوا, سارا جہان وعدے پورے نہ کرے اور بندہ بھی وعدہ پورا نہ کرے, پر بندے اور رب میں فرق کیا ہوا. ہاں اگر وعدے پورے نہیں ہو رہے, دیکھ تجھے کروانے نہیں آتے, وہ کرنے والا ہے. کہنے لگے میرے گھر کے اندر بیماری ختم, وہ سلنسر فری ڈاکٹر صاحب جو تھے وہ ختم. اس نے کہا آخر آواز دی, انہوں نے کہا بابا کیا ہے, کوئی دوائی دارو, بچوں کا, میری بچے ہیں. انہوں نے کہا تیرے بچے ہیں پر میرے بھی ہیں بچے, لیکن میرے بچوں کو مجھے دارو مل گیا. زلزلہ کا مارا ہوا, کمر بھی سیدھی ہو گئی, ٹانگ سیدھی ہو رہی, اور بچے ٹھیک ہو گئے, آپس میں لڑنا بھیڑنا ختم, بیماریاں ختم, گھر میں سکون راحت, اور گھر کے اندر چین آ گیا. کس کے پڑھنے سے؟ اللہ اکبر کے پڑھنے سے مجھے چین آ گیا.
اور مجھے راحت مل گئی. یہ ہے زندگی. ہے مزیدار زندگی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کوئی مشکل ہے؟ آسان چیز. یہ زندگی ہے جس میں راحت ہے، جس میں رحمت ہے، جس میں خوشیاں ہیں، جس میں کامیابیاں ہیں، جس میں عزتیں ہیں، جس میں برکتیں ہیں. یہ زندگی ہے. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ. لاؤ اس زندگی کی طرف لوگوں کو. بھاگو دوڑو اللہ کی طرف. آؤ اللہ کی طرف. تھک گئی ہے سائنس، تھک گیا ہے زمانہ. نہ دو الزام کسی کو، نہ دو گالیاں حکومتوں کو، نہ دو وقت ضائع نہ کرو. نہ انگریز کو گالیاں دو، نہ کرو. وہ وقت جو گالیوں پہ لگانا، الزاموں پہ لگانا اور شکووں پہ لگانا ہے، وہ وقت اللہ اکبر پہ لگا دو. وہ وقت سورۃ التغابن پہ لگا دو. وہ وقت سورۃ رحمان کی ڈرپ لگانے پہ لگا دو. دیکھو سچ کہہ رہا ہوں، یہ ایسا زندگی کا نظام ہے جو تجھے راحتوں اور برکتوں کے دروازے کھول کے دکھا دے. نہ کھولے، کھول کے دکھا دے. میرا گھر کہتا ہے، میرا گھر خط میں عجیب بات لکھی. کہنے لگا میں جب یہ خط لکھ رہا ہوں میرے آنسو نکل رہے ہیں اور میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میرا پیغام آپ ابتری کے قارئین کو پہنچا دیں اور درس میں بشک پہنچا دیں کہ اللہ اکبر سے میرا گھرانہ صحت یاب ہو گیا ہے. اور بتاؤں، اور بتاؤں، طاقتور سے طاقتور جن ہو، میرا تجربہ ہے 1 2 3 بارہا اللہ اکبر دل کی عظمت کے ساتھ کہیں جن کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. اور کیوں صحابہ کرام جب جہاد پہ جاتے تھے اور کوئی چٹان نہیں ٹوٹتی تھی اور کوئی مارکا نہیں فتح ہوتا تھا، اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے تھے. اور اللہ اکبر کا نعرہ اور ایک جلسوں میں نعرے، ایک خندق کا نعرہ، وہ اور اس میں بڑا فرق ہے. ہاں یہ بات میں نے جنرل جاوید ناصر سے سنی تھی. ہاں اس سے سنی تھی. ایک دو بات کر رہا تھا، ایک بندہ نے اللہ اکبر سے کہا، کہنے لگا چپ کر جا، ٹھہر جا. خندق کا اللہ اکبر اور تیرے اللہ اکبر میں فرق ہے. وہاں اللہ اکبر پتھر کو توڑ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، تیرا اللہ اکبر تو باطل کے جالے کو بھی نہ توڑ سکے. ہاں مکڑی کے جالے کو نہ توڑ سکے جو باطل ہے. اللہ اکبر کو دل کی گہرائیوں کے ساتھ، عظمت کے ساتھ، قوت کے ساتھ، جن ٹکڑے ٹکڑے، باطل ٹکڑے ٹکڑے، کفر ٹکڑے ٹکڑے اور اللہ کی محبت، اللہ کا تعلق ملتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ اکبر میں ہے کیا؟ اللہ اکبر کمال ہے. اللہ اکبر میں سب سے طاقتور چیز خود اللہ ہے. اس میں ذات، اس میں اللہ، اس میں ذات. اللہ اکبر میں سب سے طاقتور چیز کیا ہے؟ اس میں ذات اللہ ہے اور سب سے عظیم ہے، سب سے بڑا ہے. اور اللہ اکبر کا ترجمہ آج تک کوئی مفسر، کوئی محدث، کوئی مفکر، کوئی ترجمہ کرنے والا، کوئی سمجھنے والا، کوئی سمجھانے والا نہ سمجھا سکا، نہ سمجھا سکے گا کہ اللہ اکبر کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے. اللہ اس سے بھی کہیں زیادہ بڑا ہے. اللہ اس سے بھی کہیں زیادہ عظمتوں والا، قوتوں والا، طاقتوں والا، کمال والا، وہ کریم اس سے کہیں زیادہ ہے. اللہ اکبر کو ہم نہ سمجھ سکے، نہ سمجھا سکیں گے، نہ سوچ سکے، نہ سجھا سکیں گے، نہ دیکھ سکے، نہ دکھا سکیں گے، نہ پڑھ سکے، نہ پڑھا سکیں گے، نہ لکھ سکے، نہ لکھا سکیں گے. اللہ اکبر اتنی عظمت والا ہے. اور اللہ اکبر دل کی گہرائیوں کے ساتھ جادو کے ٹکڑے، جن کے ٹکڑے، بت کے ٹکڑے، باطل کے ٹکڑے، ان چیزوں کو کر دے. یہ شفا یابی ہوتی اس لیے ہے، یہ فلسفہ بیان کیے بغیر آپ کو مزہ نہیں آئے گا. آپ کے دل میں بات ٹھکے گی نہیں. بقول ایک بابا جی تھے، وہ یہ لفظ کہتے تھے کہ تیرے دل میں بات اس وقت ٹھکے گی، یعنی اترے گی، جب تجھے بات یوں سمجھاؤں گا. وہ کیسے کہ اللہ اکبر کے سے باطل ٹوٹ جاتا ہے.
जिन्नात की दुनिया, नजर बद की दुनिया, शयातीन की दुनिया, कुफ्र की दुनिया, बातिल की दुनिया, फितनों की दुनिया, फसाद की दुनिया अल्लाह अकबर से टूट जाता है। मालूम हुआ अगर मरीज पे जादू था तो टूटा अल्लाह अकबर से, फितना था तो टूटा अल्लाह अकबर से, नजर बद थी तो टूटी अल्लाह अकबर से, और कोई काली चीज थी टूटी अल्लाह अकबर से, कोई जिन था टूटा अल्लाह अकबर से, कोई जिन्नी थी टूटी अल्लाह अकबर से, कोई फसाद था और कोई गुमराही थी टूटी अल्लाह अकबर से। मालूम हुआ कि अल्लाह अकबर से फायदा होता इसलिए है कि अल्लाह अकबर से बातिल और बातिल की कुव्वतें और फितने और ये सारी चीजें टूट जाती हैं। अल्लाह अकबर, ये चीजें टूट जाती हैं अल्लाह के नाम से, अल्लाह के वजूद से। जाल हक वज़हकल बातिल, जब हक आता है बातिल का भेजा निकल जाता है। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़ अलल बातिल, हक जब आता है और हक को उठा के बातिल के भेजे मारे दिमाग पे, उसका भेजा निकल जाता है और बातिल का कुछ नहीं बचता। ये फितना, ये फसाद, ये बीमारियां, ये तकलीफें, ये जिन्नात, ये जादू, ये फसाद, नजर बदगा और ये सहर सारा हवाओं फजाओं में, ये सब बातिल है, ये सब दज्जाल है। इसका इलाज अल्लाह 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 जल्ल जलालहू, ये अल्लाह अल्लाह है, ये अल्लाह इसका नाम, अल्लाह का नाम और अल्लाह के नाम की ताकत। और याद रख, ताकतवर चीज को ताकत से फेंक, फिर इसकी तासीर देख। है ताकतवर चीज को ताकत से मार। चीज ताकतवर है, गोली ताकतवर है, उसको हाथ से मार, फायदा होगा। उसको बंदूक से मार, गोली के अंदर ताकत है। ताकतवर चीज को ताकत से मार। गोली ताकतवर है लेकिन उसको हाथ से मार, उसको गुलेल से मार, उसको कमान से मार ना, कमान से मार कुछ नहीं, चोट लगेगी मरेगा नहीं। गुलेल से मार ना, हाथ से घुमा के मार ना, ताकतवर चीज को ताकत से मार। उस गोली को बंदूक में रख के मार, देख निशाना लगता नहीं मरता। अल्लाह जल्ल शानहू का नाम ताकतवर है। ताकतवर यकीन के साथ, ताकतवर गुमान के साथ, ताकतवर जज्बे के साथ, ताकतवर सच्ची कैफियत के साथ, सच्चे विजदान के साथ। हाय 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 हाय।